اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. عزیز طلباء، یہ پرتوں کا واقعہ ہے، انتہائی دل خراش واقعہ. پاکستان کے شہر کھاریاں میں یہ وقوع پذیر ہوا، اور جس واقعے نے ہمیں جو مولانا ابوالکلام آزاد نے کتاب لکھی تھی انسانیت موت کے دروازے پر، وہ واقعی ثابت کر دیا کہ آج انسانیت موت کے دروازے پر کھڑی ہے. واقعہ کچھ یوں ہے کہ وہاں ایک شخص، ایک نوجوان 22 سال کی عمر، اور وہ یتیم تھا، بیمار تھا، وہ فوت ہوا. تو اس کے جنازے میں 4 یا 5 افراد صرف اکٹھے ہوئے. آبادی اسی طرح جیسے ہمارے گاؤں کی ہے یا ہمارے شہر کی ہے. یہ واقعہ مختلف ذرائع ابلاغ سے لوگوں تک پہنچ رہا ہے، اور انتہائی افسوس کے ساتھ اس پر تبصرے ہو رہے ہیں. اس نوجوان کا قصور کیا تھا؟ ایک تو یتیم تھا، یہ اس کا قصور تھا، لیکن اس سے بڑا قصور اس کا تھا کہ وہ ایک ایسے فرقے سے تعلق رکھتا تھا جس کے بارے میں لوگوں میں، فرقہ پرست لوگوں نے یہ مشہور کر رکھا ہے کہ شاید وہ اسلام سے خارج ہے. میں پہلے بھی اس موضوع پر بات کرتا رہا ہوں کہ ہمارے وہ لوگ جو فرقوں کو ہوا دیتے ہیں اور امت میں انتشار پیدا کرتے ہیں، ہماری طاقت کو پارا پارا کرتے ہیں، شاید انہوں نے جنت کا ٹھیکہ لے رکھا ہے. ان کے پاس کوئی رجسٹر آ گیا ہے جس پر ایسے لوگوں کے نام لکھے ہیں جو جنت میں جاتے ہیں، اور ایسے لوگوں کے نام بھی لکھے ہیں جو جہنمی ہیں. اللہ تعالیٰ نے واضح طور پر قرآن مجید میں ارشاد فرما دیا ہے کہ وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور فرقے فرقے نہ ہو جاؤ. اور پھر آگے جو وعید فرمائی ہے وہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کہ اگر ایسا کرو گے تو تمہاری ہوا اکھڑ جائے گی، تمہارا اتحاد، تمہارا اتفاق، تمہاری طاقت پارا پارا ہو جائے گی. اور اس کو اپنی ہم آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. ہمیں یہ دشمن کو موقع ملتا ہے ہماری صفوں میں داخل ہو کے ہمیں آپس میں لڑانے کا. ایک دور ایسا تھا کہ ایک دن اہل سنت کے عالم کو قتل کر دیتے تھے سامراجی ایجنٹ، اور دوسرے دن اہل تشیع کو قتل کر دیتے تھے ان کے کسی عالم کو، اور نام لگتا تھا کہ یہ اہل سنت نے کیا ہے، اور دوسری طرف نام لگتا تھا یہ اہل تشیع نے کیا تھا. ہزاروں لوگ قتل ہو چکے ہیں اسی فرقہ واریت کے اندر، اور اتنا نقصان ہم اٹھا چکے ہیں شاید اس کا تخمینہ لگانا ممکن نہیں ہے. اور یہ لوگ آج بھی جو یہ ماحول، جو کل پرسوں کا ماحول ہے، یہ جنازے کا جو ماحول ہے، یہ ہماری بہت ہی خطرناک اور گمبھیر جو تصویر ہے اس کو پیش کرتا ہے. جو فرقہ وارانہ ایجنٹوں نے، جو فرقہ واریت کے نام پہ اپنی معیشت چلاتے ہیں، اپنا پیٹ بھرتے ہیں، یہ ان کی کارستانی ہے کہ لیبل لگا دیتے ہیں کہ یہ شخص کافر ہے اور یہ شخص مسلمان ہے. سوائے الحمدللہ اہل حدیث ہو، دیوبند ہو، بریلوی ہو، اہل تشیع ہو، سب مسلمان ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے جو فرقہ پرست لوگ ہیں وہ تقابلی مطالعہ نہیں کرتے،
جو اہل حدیث ہے وہ اپنے لوگوں سے کہیں گے کہ انہی کتابوں کا مطالعہ کرنا ہے، کسی دوسرے مسلک کی کتاب کا مطالعہ کرو گے تو گمراہ ہو جاؤ، اور دوسرے مسلک کے لوگ جو ہیں وہ بھی اسی طرح کرتے ہیں، ان کے عالم جو ہے وہ یہی اپنے مقتدیوں کو بتاتے ہیں کہ تم بھی کسی دوسرے کی کتاب پڑھو گے تو گمراہ ہو جاؤ. یہ سراسر جہالت، یہ جہالت کا دوسرا نام، یہ رویہ جہالت کا دوسرا نام ہے جس نے ہمارے دلوں میں ایک دوسرے کے خلاف نفرت بھر دی ہے. ہمارا دشمن جب آئے گا اور ہم کو جب گولی مارتا ہے تو وہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ شیعہ ہے، یہ سنی ہے، یا یہ دیوبندی ہے، یا اہل حدیث ہے. متفقہ طور پر جو قادیانی ہے وہ متفقہ طور پر اسلام سے خارج ہے، لیکن یہ جن کے بارے میں ہمارے لوگوں نے فتوے لگا لگا کر امت کے دلوں کو ایک دوسرے سے دور کر دیا ہے، حتیٰ کہ جو جنازے کے اوپر بھی اگر کوئی بھی نہ، میں کہتا ہوں کوئی بھی جنازہ نہ اس کا پڑھاتا، اس کی لاش وہاں پڑے پڑے سڑ جاتی، یہ جو لوگ فرقہ پرست ہیں ان کے کانوں میں جوں تک نہ رہیں. یہ لوگ یہ سمجھنے سے بھی قاصر ہیں کہ یہ انسان ہے. آپ کا ہمسایہ کافر ہے، آپ کا ہمسایہ ہندو ہے، آپ کا ہمسایہ عیسائی ہے، یہودی ہے، اگر وہ بھوکا مر گیا ہے تو آپ سے بات پرس ہوگی اس کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ساری قربانیاں جو دی ہیں وہ زیادہ تر تو غیر مسلموں میں. وہ عورت جو کوڑا پھینکتی تھی وہ کون تھی؟ وہ مسلمان تھی. اس کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے تو مسلمان ہوئی ہے. اور زیادہ تر دائرہ اسلام میں جو کفار آئے ہیں وہ اسی طرز عمل کے نتیجے میں آئے. اور ہم نے کیا لوگوں کے دلوں کو پھاڑ دیا ہے کہ انسان تڑپتا ہوا مر جائے، وہ میرے مسلک کا نہیں ہے، وہ مر جائے، میں اس کو پانی تک نہیں پلاؤں گا. یہ ماحول پیدا کر دیا ہے. میں کہتا ہوں کہ ایک تو اس میں بہت ساری اصلاحات حکومت کو کرنی چاہیے. ایک تو فرقہ وارانہ تقاریر پر جس میں خصوصاً کفر کے فتوے لگائے جاتے ہیں ایک دوسرے پر، ان پر پابندی ہونی چاہیے. اور مسجدوں کے نام، یہ مسجد اہل سنت، یہ مسجد اہل حدیث، یہ مسجد اہل تشیع، یہ نام بھی نہیں ہونے چاہیے. ہاں صحابہ کرام کے نام پہ ہو سکتے ہیں، جو غیر متنازع شخصیات ہیں ان کے نام پہ ہو سکتے ہیں، جو اسلامی ہیرو ہیں ان کے نام پہ ہو سکتے ہیں، اور جو دینی مدرسوں کے اندر جو دنیاوی علوم ساتھ ساتھ پڑھانے کا ہے منصوبہ ہے، اس کو بھی روح عمل لانا چاہیے، تاکہ ایک طرف جو دینی علوم سے بہرہ مند آدمی ہے وہ ساتھ ساتھ سائنسدان بھی بن سکے، اچھا انجینئر، اچھا ڈاکٹر بھی بن سکے. اور کسی دور میں تو ہمارے مدرسے تھے، سب کچھ کٹھا پڑھایا جاتا تھا. آج بھی اسی طرح کے مدرسے کھولنے کی ضرورت ہے. تو عزیز طلباء، لوگوں کے جھانسے میں نہیں آنا. جہاں آپ رہتے ہیں اتفاق اور اتحاد سے رہنا ہے. اپنے آپ کو طاقتور تبھی ہم بنا سکتے ہیں جب ہم اکٹھے ایک کندھے سے کندھا ملا کے کھڑے ہو گئے. اور خصوصاً جو مسجدوں کے اندر جو ایک دوسرے کے خلاف فتوے لگائے جاتے ہیں، جو کفر کے فتوے لگائے جاتے ہیں، جو مشرک اور کافر اور فلاں، ان کے جھانسے میں نہیں آنا. قرآن کو پڑھنا ہے ترجمے کے ساتھ، چاہے روزانہ ایک آیت پڑھے یا دو آیتیں پڑھے، اس کو سمجھ کے پڑھیں گے تو یہ لوگ آپ کو گمراہ نہیں کر سکیں گے. ہر بندہ اپنے اعمال کا خود ذمہ دار ہے، اور ہمیں خود ہر بندے کی ذمہ داری ہے کہ وہ قرآن پڑھے، حدیث پڑھے، اسلامی علوم حاصل کرے. جب ہم دوسروں پر تکیہ کرتے ہیں تو پھر جس طرح سے ہمیں مرضی گمراہ کریں. تو میری اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ملک پاکستان میں خصوصاً اور امت مسلمہ میں اتفاق اور اتحاد اور پیدا کرے، اور فرقہ واریت کی لعنت جو ہمیں ہمارے اتحاد کو، ہماری طاقت کو پارا پارا کر رہی ہے، اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین.